بے شک میرے لیے بڑا اعزاز ہے کہ امجد اسلام امجد صاحب کی صدارت میں اور اعجاز رحمانی صاحب کے سامنے میں اپنا کچھ اشعار پیش کر رہا ہوں. اجازت ہے ایک غزل کے شعر چند شعر. ساز ہستی پہ ابھی جھوم کے گالے مجھ کو, ساز ہستی پہ ابھی جھوم کے گالے مجھ کو, زندگی سے یہ کہو اور نہ ٹالے مجھ کو. ساز ہستی پہ ابھی جھوم کے گالے مجھ کو, زندگی سے یہ کہو اور نہ ٹالے مجھ کو. میں نے تو صبح درخشاں کی دعا مانگی تھی. بہت اچھا. میں نے تو صبح درخشاں کی دعا مانگی تھی, کیوں ملے زرد چراغوں کے اجالے مجھ کو. میں نے تو صبح درخشاں کی دعا مانگی تھی, بہت اچھا, کیوں ملے زرد چراغوں کے اجالے مجھ کو. اور ذرا شعر دیکھیے کہ امجد بھائی, تجھ کو پانے کے لیے عمر گنوا دی میں نے, تجھ کو پانے کے لیے عمر گنوا دی میں نے, حق تو بنتا ہے کہ تو اپنا بنا لے مجھ کو. واہ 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 واہ, پھر فرمائیے. واہ واہ واہ. چلیے, تجھ کو پانے کے لیے عمر گنوا دی میں نے, حق تو بنتا ہے کہ تو اپنا بنا لے مجھ کو. واہ واہ واہ. اور یہ شعر دیکھیے, اتنا اچھا شعر تھا کہ مائک نے اپنی جگہ چھوڑ دی, آپ کی سپردگی میں دے دیا اپنے آپ کو. پھر فرمائیے عادل بھائی. تجھ کو پانے کے لیے عمر گنوا دی میں نے, حق تو بنتا ہے کہ تو اپنا بنا لے مجھ کو. واہ. اور شعر دیکھیے کہ یہ تو ساقی کی جگہ اور کوئی بیٹھا ہے. کیا اچھا مصرع. یہ تو ساقی کی جگہ اور کوئی بیٹھا ہے, یہ جو گن گن کے پلاتا ہے پیالے مجھ کو. واہ واہ واہ. یہ تو ساقی کی جگہ اور کوئی بیٹھا ہے, یہ جو گن گن کے پلاتا ہے پیالے مجھ کو. میں زمانے کے جھمیلوں میں دھسا جاتا ہوں. میں زمانے کے جھمیلوں میں دھسا جاتا ہوں. اس سے کہیے کہ وہ دلدل سے نکالے مجھ کو. واہ واہ. میں زمانے کے جھمیلوں میں دھسا جاتا ہوں, اس سے کہیے کہ وہ دلدل سے نکالے مجھ کو. اور شعر دیکھیے کہ اپنی خاموش تمنا کی اذیت سے نکل, اپنی خاموش تمنا کی اذیت سے نکل, جو سنانا ہے ذرا کھل کے سنا لے مجھ کو. واہ. اپنی خاموش تمنا کی اذیت سے نکل, جو سنانا ہے ذرا کھل کے سنا لے مجھ کو. اور مقطع دیکھیے کہ ناتوانی ہی میری تاب و تواں ہے عادل. بہت اچھا. ناتوانی ہی میری تاب و تواں ہے عادل, میں نے کب تجھ سے کہا تھا کہ بچا لے مجھ کو. بہت اچھا ہے. واہ واہ واہ. ناتوانی ہی میری تاب و تواں ہے عادل, واہ واہ واہ, میں نے کب تجھ سے کہا تھا کہ بچا لے مجھ کو. بہت اچھا ہے. اجازت سے عطا فرمائیے. یہ بھی ایک طرح نشست ہوئی تھی شکیل بھائی کی, اس میں تو اس میں میں نے پڑھی جی ارشاد کہ نشاں منزل کا بتلایا نہ مجھ کو ہم سفر جانا, نشاں منزل کا بتلایا نہ مجھ کو ہم سفر جانا, تذبذب میں پڑا ہے کیوں جسے میں نے خضر جانا. نشاں منزل کا بتلایا نہ مجھ کو ہم سفر جانا, تذبذب میں پڑا ہے کیوں جسے میں نے خضر جانا. اور یہ شعر دیکھیں کہ نظر میری بصیرت کو صدا محدود رکھتی ہے. کیا کہنا. نظر میری بصیرت کو صدا محدود رکھتی ہے, پس منظر نہیں دیکھا فقط پیش نظر جانا. پس منظر نہیں دیکھا فقط پیش نظر جانا. اور یہ شعر دیکھیے کہ جہاں تقدیر لے جائے وہاں رستے نہیں جاتے. واہ
जहाँ तकदीर ले जाए वहाँ रास्ते नहीं जाते, किया था रुख इधर का क्यों लिखा था जब उधर जाना। बहुत अच्छा है। जहाँ तकदीर ले जाए वहाँ रास्ते नहीं जाते, किया था रुख इधर का क्यों लिखा था जब उधर जाना। और हवाला जिंदगी का भी तुम्हारी जुल्फ जैसा है। क्या कहना। हवाला जिंदगी का भी तुम्हारी जुल्फ जैसा है, बिखरना फिर सवर जाना, सवरना फिर बिखर जाना। वाह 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 वाह, क्या कहना। फिर हवाला जिंदगी का भी तुम्हारी जुल्फ जैसा है, बिखरना फिर सवर जाना, सवरना फिर बिखर जाना। डबोया जिसने कश्ती को उसी को ना खुदा समझे, डबोया जिसने कश्ती को उसे ही ना खुदा समझे, दिए थे जिसने सारे दुख उसी को चारागर जाना। और इन्हीं तारीक राहों से गुजरना है तुम्हें आदिल, इन्हीं तारीक राहों से गुजरना है तुम्हें आदिल, चरागे जहाँ जलाकर तुम बिला खौफो खतर जाना। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह।